بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن كبير. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اسوہ حسنا اس بندے کے لیے لمن کان یرجو اللہ جو سب سے پہلے اللہ کی ملاقات کی امید رکھنے والا ہو والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر بھی ایمان رکھنے والا ہو وذکر اللہ کثیرا اور اللہ کی یاد بڑی کثرت سے کرتا ہوں. یہاں گویا کہ تین چیزیں اللہ نے بیان کی ہیں قرآن میں اس آیت کے اندر. پہلی چیز میرے نبی کریم کی ذات میں ایمان لانا, ایمان برسالت, اسی سے نکالا اسوہ حسنہ کو, میرے نبی کی زندگی کو ماننا, میرے نبی پہ ایمان رکھنا اور میرے نبی کی زندگی پہ عمل کرنا, اسے اسوہ حسنہ قرار دیا. اور آگے اللہ نے اس کی دو شرطیں بیان کی ہیں. اور وہ دو شرطیں کون سی ہیں؟ فرمایا یہ اسوہ حسنہ اسی بندے کے لیے کارآمد ہو سکتا ہے لمن کان یرجو اللہ رسالت, آخرت اور عقیدہ توحید. یہ تین بنیادیں ہیں ہمارے ایمان کی بھی. ہم کلمہ نہیں پڑھتے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. توحید اور رسالت, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, دو چیزیں. تو آخرت کا عقیدہ بھی ساڈا مسلمانہ دا ہے کہ نہیں ہے؟ سمجھ آ رہی ہے تھانوں؟ آخرت کا عقیدہ بھی ہے. فرمایا اسوہ حسنہ اس بندے کے لیے کارآمد ہے لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر. آج یہی وجہ ہے اسوہ حسنہ پہ عمل نہیں ہو رہا, کیونکہ ہم توحید میں بھی ڈھیلے ہیں اور آخرت کی فکر بھی لوگوں کو نہیں رہی. توحید کے اندر بھی ملاوٹ لوگوں کا عام شیوا بن چکا ہے. آج لوگوں کو اپنے رشتے زیادہ عزیز ہیں, آج لوگوں کو اپنی دوستیاں زیادہ عزیز ہیں, آج لوگوں کو اپنے معاملات عزیز ہیں, لیکن وہ اللہ کی توحید کے ساتھ وہ جو ہے دوستی والا تعلق اور استقامت والا تعلق پیدا کرنے میں ناکام ہے. یہی وجہ ہے موحد بھی کہلاتے ہیں اور موحد کہلانے کے باوجود توحید سے بہانے کرتے رہتے ہیں. حالانکہ اللہ کا قرآن توحید کے معاملے میں جو اصول بتاتا ہے, اللہ کا قرآن شرک کی نفرت کا جو اظہار کرتا ہے, اس لیے وہ ساری چیزیں ایک مومن موحد کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے. لیکن مومن بھی ہے موحد بھی ہے, شرک والی وہ نفرت دلوں میں نہیں آتی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کی توحید کا سچا تصدیق والا تعلق نہیں, اس لیے کہ ایمان کے بھی کئی درجے ہیں. ایک ایمان کا پہلا پہلو یہ ہے اقرار باللسان, کہ زبان سے تصدیق, زبان سے اقرار کر لینا. اور ایمان کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ وہ تصدیق بالجنان کرے, اپنے دل سے بھی اسے سچا مانے. اور ایمان کا تیسرا
ہے عمل بالارکان کے اپنے جسم پہ بھی اسے لاگو کرے اور نافذ کرے ہمارے ہاں اگلے دو درجے کوئی نہیں ہر بندہ زبان سے تو موحد بنا ہوا ہے لیکن اسی توحید سے تعاون جو ہے وہ ہمارے عملوں سے نمایاں ہوتی ہے حالانکہ اللہ کا قرآن صاف طور پہ کہتا ہے اللہ کا قرآن کہتا ہے لا ترکنو اشتركوا